नाज़रीन, अब्दुल्ला मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। आज कमरा अदालत में इन्होंने दलाइल भी दिए, अदालत के सामने जो है वो कुछ खदशात का भी इजहार किया और इन्होंने अदालत के सामने ये रखा कि इमरान रियाज की ज़िंदगी जो है वो ख़तरे में है। इनसे बात करते हैं अदालत में क्या प्रोसीडिंग हुई और सिविल सोसाइटी जो है इस मामले में क्या कर रही है। जी अब्दुल्ला भाई। देखिए, पहली बात तो ये है कि हम ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और सिविल सोसाइटी हमेशा जहाँ भी बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ होती हैं, खा वो रियासत की तरफ से हो, रियासती इदारों की तरफ से हो, या एक इंडिविजुअल की तरफ से हो, हम उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। आज भी अदालत को बताया कि हम अरसा दराज से इंसानी बुनियादी हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं और मैंने एक मौके पर आकर कहा कि सर, मैं ऑन ओथ कहता हूँ कि जब हम बाहर जाते हैं तो लोग हमें बताते हैं कि इमरान रियाज साहब किसके पास हैं। तो वही कोर्ट का ये आगे से क्वेश्चन था कि आप उनको मैंने कहा कि जो रियासती इदारे हैं फिर इनका क्या काम है, अगर सब काम हमने करना है तो ये काहे के लिए खड़े हैं। फिर मैंने एक हवाला दिया, मैंने कहा जब औरिया जान मकबूल साहब को मिस कर दिया था, उनको उठा के ले गए थे, तो जस्टिस माय लॉर्ड आली नीलम साहबा ने आईजी साहब को जो खड़े हैं इनको हुक्म दिया था कि अगर कल उनको बरामद न किया गया, रिकवर न किया गया, तो फिर आप इस यूनिफॉर्म में घर नहीं जाएंगे। मैंने एक ये, फिर मैंने एक और कहा कि जनाब ये आइन का आर्टिकल ज़रा आईजी साहब को ये कहिए कि ये पढ़ के दिखाएं। उन्होंने इस पर थोड़ा सा कोई अपना हिलोजन से काम लिया और शिकायत की। उनका नहीं, इसको छोड़ें, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर ये लोग जो इमरान रियाज साहब के लिए आए हैं या उनके लिए पटिशनर हैं, उनके लिए खड़े हैं, आवाज़ उठा रहे हैं, क्या इनका ये भी हक नहीं बनता कि वो ये कह सकें कि आप क्या काम कर रहे हैं, आपकी क्या कार्रवाई है। तो उसने वो आइन का आर्टिकल 4 पढ़ा। फिर मैंने कहा जी ये पर्टिकुलर जो चीज़ लिखा हुआ, लफ्ज़ लिखा हुआ है, बॉडी लिबर्टी जान माल, ये रियासत की जिम्मेदारी है प्रोटेक्ट करना। हाँ, अगर वो किसी ड्यू प्रोसेस लॉ में किसी FIR में नामजद नहीं है तो अगर पैसे उठा ले। मलिक साहब, सूरत हाल जो है वो अब ज़्यादा गंभीर हो गई है। नंबर जो हैं वो हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं वो यूज़ किए गए हैं और अफ़गानिस्तान का नाम लिया गया है। और अफ़गानिस्तान का नाम लेने का क्या मकसद है आपके दानिश में, क्योंकि अब सूरत हाल जो है वो बिगड़ती नज़र आ रही है, कुछ मामला जो है वो किसी तरफ लग नहीं रहा। आपके खदशात दुरुस्त है, हमारे भी ये खदशात है, लेकिन अब जब इस किस्म की चीज़ें उठाई जाती हैं तो कहा ये एक तो वाक़यात उनको अगर आप कोलैबोरेट करें, उस शहादत को आप एक दूसरे के साथ जोड़ें, अगर मनी ट्रेल बना लें आप, तो आपको नज़र आता है कि इमरान रियाज को कहीं बाहर वाले उठा के नहीं ले गए। यहीं के जो मुख्तलिफ एजेंसियों के इदारों के लोग हैं जिनको उनसे शिकायत थी उनके पास। अब ये बहुत सारे लोग, अफगानिस्तान के नंबर की बात हो रही है, वो ये तो सिम कहानी नहीं में भाई, समझ आ सिम में रही। मुझे UK की सिमों से फ़ोन आता है, यहाँ लोग इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब इसका मतलब थोड़ी है कि वो करने वाला बंदा UK में बैठा हुआ है। ये सिमें तो इस्तेमाल होती रहती हैं कहीं से। जो क्रिमिनल लोग होते हैं वो मुख्तलिफ ममालिक की सिमें, साउथ अफ्रीका की सिमें ले आते हैं या किसी किस्म की, या कोई और सिस्टम बना लेते हैं। तो ये एक सिर्फ ब्लेम है अपनी जिम्मेदारियों से हटने यानी के आप लिए। कहना चाह रहे हैं कि क्रिमिनल्स हैं जो इमरान रियाज को लेके गए। नहीं, क्रिमिनल नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्रिमिनल कहना तो फिर हमारा केस ही ख़राब है। हम ये कहते हैं कि ये हमारे इदारों के पास है। हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आज़ादी इज़हार हर शख्स बुनियादी हक़ है। आपको इख्तिलाफ़ राय हो सकता है, लेकिन उसके लिए ब्रिजिंग की ज़रूरत है। उसकी किसी की जान लेना, टॉर्चर करना, उसको डिसअपीयर कर देना, ये मसाइल का हल नहीं होता। माजी में भी ऐसा होता रहा है और कई लोगों के साथ होता है। समी इब्राहिम साहब 6 दिन रहे हैं, तो क्या वो अपने किसी के साथ सैर करने चले गए थे, कहीं पिकनिक मनाने चले गए थे? ऐसे इमरान रियाज साहब जब वहाँ से निकले, वो तो एक छोटा सा क्लिप दिखाते ना, वो पूरा सिनेरियो दिखाएं एंड तक। जो जेल के बाहर है उस देवड़ी में तो कोई शख्स आ ही नहीं सकता पुलिस की या उनकी सिक्योरिटी के इजाज़त के बगैर। इसलिए हम ये कहते हैं कि जिन लोगों ने रात को उनके घर पे छापे मारे थे, उसमें जो कुछ लोग मशकूक हैं वो वहाँ भी पाए गए हैं। उनका जियो फेंसिंग नहीं, बल्कि उनका तो नादरा से रिकॉर्ड आना चाहिए था, और ये आ सकता है, ये सबको मालूम है। लेकिन दीदा दनिस्ता तौर पर अदालत में आकर, मैं झूठ तो नहीं कहता, गलत बयानी की जा रही है। और अभी जब दोबारा 12:30 में अदालत कार्रवाई शुरू करेगी तो हम ये पॉइंट उठाएंगे। देखना, 20 दिन हो गए। आप बात कर रहे थे, सरकारी वकील बार बार टोक रहे थे और आपको बोलने से जो है वो रोकने की हाँ, कोशिश की मैं गई। हैरान हूँ कि जो सरकारी वकील होता है वो नुमाइंदा होता है अपना रियासत का, वो बल्कि कोर्ट को असिस्ट करता है, किसी को लाने में उसका काम होता है। वो बल्कि रोक रजे ये हम कोई गैर मुतल्लका का बात नहीं कर रहे थे। जब हमने IG को कोर्ट की परमिशन के साथ आइन की किताब पढ़ने के लिए दी, तो जो आइन 1973 का आइन है, जिसके पहले चैप्टर 28 चैप्टर मेरे बुनियादी इंसान, किसी भी शख्स की बुनियादी इंसानी हकूक़ से तल्लक रखते हैं, क्या उस चीज़ को कोर्ट के सामने किसी ज़िम्मेदार शख्स को कहा गया कि पढ़ो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं? हमने तो कोर्ट को कहा है कि IG की एक शहरी की रिकवरी में या उसकी जान माल को तहफ़्फ़ुज़ करने में आइन उसको क्या हकूक़ क़यूद देता है।
اور پروٹیکشن کے لیے آپ کو کیا حقوق دیتا ہے؟ تو کہا کہ اس لیے کہا کہ جناب یہ ایک عمران ریاض کے ساتھ نہیں ہو رہا، بلکہ ہر وہ شہری جو کسی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے، جو جیو فینسنگ میں آگے آج کل اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو مارا پیٹا جا رہا ہے، تو باڈی میری باڈی کو بھی وہ ڈیو پروسیس لاء کے علاوہ ٹچ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے بتایا گیا کہ آپ تو اریسٹ تو بڑی دور کی بات ہے، کسی کی لبرٹی موومنٹ ریسٹرکٹ نہیں کر سکتے، اور یہاں کیا جا رہا ہے ایک اس کی رسپانسبلٹی کی طرف بتایا گیا۔ پھر یہ بھی بتایا کہ ہم نے ان کے رائٹس کے لیے کیا کام کیا ہے۔ جب یوم شہداء پولیس کا پہلی دفعہ منایا گیا تو سول سوسائٹی نے پورے پاکستان میں باقاعدہ ایک ایونٹ کر کے کیا۔ پھر جہاں بلاسٹ ہوئے، پولیس کے جو لوگ دوسرے لوگ شہید ہوئے تو ہم نے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ کل اگر ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے تو آج ایک قوم کا بیٹا، ایک ذمہ دار جرنلسٹ، ایک نامی گرامی جرنلسٹ اگر وہ ڈسپیئر ہو گیا 3 ہفتوں سے، اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، تو پھر اگر ہم ریاستی اداروں یا اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر کوشچن اٹھائیں گے، نہیں اٹھائیں گے، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر دیکھیے نا، جو عدالت ہوتی ہے، آپ کو کوشچن بڑا ویلڈ ہے، جو عدالت ہوتی ہے وہ بنیادی انسانی حقوق کی کسٹوڈین ہوتی ہے، اس کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ریاستی اداروں سے اس پر عمل درآمد کروائے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدالت ٹھیک ہے کام تو کر رہی ہے، آج ہمیں اپریشیٹ بھی کیا چیف جسٹس کو، آپ اچھا کام کر رہے ہیں، ہم آپ کے جذبات کو بھی سمجھتے ہیں، آپ کے کام کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن یہ کہ 3 ہفتے ہو گئے ہیں، کب تک 3 انتظار ہفتے کریں؟ ہو گئے، 8 سے 10 سماعتیں ہوئیں، میٹنگز ہوئیں، اداروں کی ہوئیں، ایک جو کہتے ہیں نا کہ ایک پیسے کی، ایک آنے کی کوئی پیش رفت ہے، وہ نہیں نظر آئی۔ ہاں، یہی جو کہا گیا، جو میں نے جب آئی جی صاحب چارٹ پیش کر رہے تھے، میں نے کہا یہ وہی چارٹ ہے، بڑے خوبصورت چارٹ بنا کے لے آتے ہیں۔ آج جو صاحب کھڑے تھے جن کو عدالت نے ڈانٹا بھی ہے، وہ ڈیفینس منسٹری کے تھے، صاحب کا بریگیڈیئر تھے اور لیگل ایڈوائزر بھی تھے، ان کی موجودگی میں لاسٹ ہیئرنگ پہ کورٹ نے کہا کہ یہ آپ کیا لکھ کے دے رہے ہیں؟ لا افسر کو کہا تھا جو فیڈرل کا، کہ بھئی ہم نے تو نہیں کہا کہ فلاں ادارے کے پاس وہ موجود ہے، ہم نے تو کہا کہ وہ ادارے انٹیریئر منسٹری یا ایف آئی اے یا سیکرٹری ڈیفینس جس کے نیچے تمام ایجنسیز آتی ہیں، وہ ان کو ریکور کرنے میں اپنے جو ہے نا اختیارات استعمال کریں، کسی پہ بلیم کورٹ نہیں لگا رہی۔ آپ بار بار یہ الفاظ کیوں کہتے ہیں؟ آپ جو کہہ رہے ہیں اور جو آپ لکھ کے جواب دے رہے ہیں، اس میں تو بڑا کنٹراڈکشن ہے۔ جب عدالت کوشچن ریز کر دیتی ہے کہ آپ کی بات چیت میں کنٹراڈکشن ہے، دیکھیں ہم کسی چیز کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہتے۔ دیکھیے پاکستان میں جس وقت حالات چل رہے ہیں، دنیا کے ادارے جو انسانی حقوق سے تعلق رکھتے ہیں، جہاں ہم سے وہ کوشچن پوچھتے ہیں، سوال ریز کرتے ہیں، جو کامن آدمی پوچھتا ہے کہ جی عمران ریاض کا کیا بنا، آپ کے ملک میں رائٹس کیا ہیں، تو ہم نے کیا بتایا؟ عملی طور پر تو شاکر روان صاحب نہیں، ہمیں آپ گزشتہ سماعت میں بڑے جذباتی تھے اور آپ نے ایک بیان بھی عدالت میں دیا تھا، اس کے بعد جو ہے پوری ہائی کورٹ میں سیکیورٹی لگ گئی، ہاں جی، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ جو چیف منسٹر کیا پنجاب اس ہیں، پہ قائم ہے؟ جی بالکل، میں نے ابھی دوبارہ ریپیٹ کر دیتا، میں نے کہا تھا کہ جو چیف منسٹر پنجاب ہیں یہ ایک تو انکانسٹیٹیوشنل ہے، دوسرا آج انہوں نے ایک جج کے متعلق ریمارکس دی کو ریفرنس بھیج رہے ہیں، تو آئی جی پنجاب ان کے ساتھ کھڑے تھے جب وہ غیر قانونی، غیر اخلاقی، غیر آئینی بات کر رہے تھے، تو کورٹ کو اس طرح ابزار کیا کہ اگر ایک چیف منسٹر یا پولیس والے اس کے ساتھ مل کر ریاست کے دباؤ میں آ کر کسی جج کے خلاف ایسے ریمارکس استعمال کریں گے تو ہم کورٹ کے لا افسر ہیں، ہم پھر کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ کون ہوتے ہیں عدالتوں کے ججوں کو ریفرنس بھیجنے والے جو کہ بھیج ہی نہیں سکتے؟ کورٹ نے پھر آئی جی کو مخاطب کر کے ان کو سمجھائیں کہ آپ ریفرنس نہیں کمپلینٹ کر آپ سکتے کیا سمجھتے ہیں کہ میں نے کہا تھا، میں نے کہا سر اگر یہ اس چیز سے باز نہیں آئیں گے تو پھر ہم ان کی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے، ہماری لفظ کیا ہے؟ دیکھیں نا، اگر کسی شخص کو اب لا نہیں سکتے تو کیا فائدہ؟ یہ جو قانون کی چاروں دیواریں میرے لیے ہیں، یہ میرے پیسوں سے، ٹیکسز سے پیسے سے ہمارے جج صاحب جو لاکھوں روپے ان کو پیکیج ملتا ہے، تو اگر وہ میرا دفاع نہیں کر سکتے تو پھر میرا خیال ہے کوئی جج ہو، کوئی چیف جسٹس ہو، کوئی آئی جی ہو یا کوئی اور شخص ہو، اس کو اپنے عہدے پر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اگر لوگوں کے بنیادی عمران ریاض کب تک متوقع ہے آپ؟ دیکھیے ابھی آئی جی نے کہا کہ یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں میں آپ کے ساتھ چیمبر میں شیئر کرنا چاہتا ہوں، اگر کوئی ایسی چیزیں ہیں جس سے کوئی پازیٹیوٹی نکلتی ہے تو پھر ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، اگر وہ وہاں بھی جا کر معذوری کا اظہار کرتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ غلط بیانی ہوگی، اور پھر یہ اپنی دیکھیں نوکریاں نہ بچائیں، نوکریاں بچانے سے بہتر ہے کہ آپ کسی کی جان بچائیں۔ ہم بھی کھڑے ہوتے ہیں نا، ہم اپنی جان سٹیک پہ لگا کھڑے ہوتے ہیں، آپ کی رائٹ کے لیے بات کرتے ہیں، وہ لوگ جو ہمیں جانتے بھی نہیں ہیں ان کی رائٹ کے لیے بات کرتے ہیں، ہمیں بھی بعض اوقات ایسی گاڑیاں فالو کرتی ہیں جو مشکوک ہوتی ہیں، لیکن زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ابھی بھی کر رہی ہیں؟ کرتی ہیں، ہمیشہ ہی کرتی ہیں، فون ٹیپ ہوتے ہیں، لیکن زندگی ہمارا یہ ہے کہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں، جو موت جہاں آنی ہے وہ کہیں بھی آ سکتی ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ میرا ملک ہے، میری نیشن ہے، ان کے غلط اقدامات کی وجہ سے میرا ملک بدنام ہو رہا ہے، پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، میرا سٹینس، میرا جینا مرنا اپنے ملک کے ساتھ ہے،
جب ہم اپنے ملک میں اپنے اداروں کے لیے کام کرتے ہیں، اپنے لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں، تو پھر پاکستان کی بات ہوتی ہے۔ اب پاکستان پہ اگر کوئی کوشچن اٹھائے، انگلی اٹھائے پاکستان کے اداروں پر، پاکستان کے لوگوں کے حقوق کی وائلیشن پر، یا آج کل جو کچھ ہو رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ملک کی بدنامی ہوگی۔ تو ہمیں اس بدنامی سے بچنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جو ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ جی بالکل، زندگی موت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور نوکری نہیں